बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री ताल्लुकात, जो कि तारीख में कभी भी जो है गोल्डन टाइम पीरियड नहीं आया उनका, और हमेशा से जो है कुछ ना कुछ मगोइयाँ सुनने में आती रही हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर। सोशल मीडिया का तो अब तो खास तौर पर दौर शुरू हो चुका है, तो सोशल मीडिया की खबरें तो आपको पता है, एक एक लम्हे की जो है खबर सोशल मीडिया के ऊपर चल रही होती है। आज हम बात करेंगे पिछले कुछ दिनों से, जब से फौज हमारी पाक आर्मी की तरफ से कुछ नई तैनातियां की गई और कुछ जर्नल्स को जो है नई वो दी गई, जिम्मेदारियां दी गई। उसके बाद जो है DGISI को भी चेंज किया गया। जनरल फैज अमीर साहब को कोर कमांडर की वो दी गई, तकरीरी की गई उनकी, और जनरल नदीम अंजुम साहब है, उनको DGISI के जो है तैनात किया गया। उसकी फिर जो है समरी जो है प्राइम मिनिस्टर हाउस आती है, और प्राइम मिनिस्टर हाउस के बाद वो समरी जो है उसको मंजूर किया जाता है। तो उसके बाद जो है तकरीरी का जो एक सारा एक सिस्टम है वो कंप्लीट हो जाता है, और उसके बाद तकरीरी हो जाती है। लेकिन जब वहां से तो सब कुछ फाइनल हो गया फौज की तरफ से, उसके बाद जब वो समरी वजीर आजम हाउस आई, तो उसके दिन अभी तक जो है उसकी समरी के ऊपर जो है साइन नहीं हो सके। और उसके बाद जो है खबरें गर्म होना शुरू गई कि जी फौज और पाकिस्तान जो की हुकूमत है उसके ताल्लुकात जो है खराब हो गए हैं, और काफी हद तक खराब हो गए हैं। बहुत ज्यादा खबरें आना शुरू हो गई। मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में बताया था कि जी अभी कुछ खबरें गर्म आ रही हैं। और उसके साथ साथ जो इमरान खान साहब की और जनरल बाजवा की जो कल मुलाकात हुई रात को, उसमें भी जो है अभी तक जो है वो ये कह रहे हैं कि जी अभी तक सारे मामला हल हो गए हैं, और इंशाल्लाह जो है आप लोग जल्दी अच्छी खबर सुनेंगे। और हमें इस बात पर आप लोगों को शाबाश देनी चाहिए पाकिस्तानी अवाम को, कि ये जो दौर गुजरा इमरान खान साहब का और सिविल मिलिट्री ताल्लुकात का जो दौर है, ये सबसे अच्छा दौर है पाकिस्तान की तारीख का। तो इस तरह की कुछ बातें की गई। अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि पाकिस्तान पहले हम बात कर लेंगे कि फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और जो ताल्लुक है हमारा ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में सिविल मिलिट्री ताल्लुकात रहे कैसे हैं। मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान की जो जितनी भी तारीख है, पाकिस्तान की 70 साल तारीख में पाकिस्तान के जो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात है, कभी भी बहुत ज़्यादा गोल्डन टाइम पीरियड नहीं आया। 3 साल 4 साल मैक्सिमम ऐसा ही होता है। और जो है सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो है हमेशा से चपकलिश का शिकार रहे हैं और तजब्जुब का शिकार रहे हैं। पहले आप देख लें, जनरल ज़ियाउल हक साहब आए, उन्होंने भुट्टो साहब को जो है फांसी पर चढ़ा दिया। और उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ साहब को जो है उनको शाबाश दी गई और उनको उनकी जमात बन गई। उसके बाद नून लीग बन गई, जिसमें उनके बेटे अपने भी शामिल थे जनरल ज़ियाउल हक साहब के। असल उनका मकसद था कि जो अपने बेटे हैं जनरल ज़ियाउल हक साहब के, उनको मैं आगे लाऊंगा, और वो एक पार्टी बनाई गई, बाकायदा सपोर्ट किया गया। लेकिन ज़ियाउल हक साहब जब चले गए तो उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक साहब के जो बेटे हैं उनको बिल्कुल ऐसे दूध में से जैसे बाल निकाल के साइड पर कर दिया जाते हैं मियाँ फैमिली की तरफ से, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, और पार्टी को उन्होंने टेक ओवर कर लिया। उसके बाद फिर उनका दौर खत्म हुआ, और उसके बाद फिर ज़ियाउल हक साहब एक हादसे का शिकार हो गए। वो आज तक मुअम्मा है और अभी तक हल नहीं हुआ कि एक ऑन ड्यूटी जर्नैल जो है उसका हेलीकॉप्टर में जो है ब्लास्ट हो जाता है, और उस हम की पीटीओ का एक मामला, और वो सारा अभी तक जो है वो मुअम्मा हल नहीं हो सका। उसके बाद फिर आप देख लें, जनरल मुशर्रफ साहब आए। इससे पहले जनरल करामत साहब थे। जब नवाज शरीफ साहब का दौर था तो जनरल करामत साहब को जो है नवाज शरीफ साहब सिर्फ एक बयान के ऊपर जो है उनको ओहदे से फारिग कर देते हैं। फिर जनरल मुशर्रफ साहब को लाया जाता है, और जनरल मुशर्रफ साहब जो है वो आके नवाज शरीफ साहब का ही तख्ता उलट देते हैं। और फिर जनरल मुशर्रफ साहब 10 साल जो है एक मार्शल लगा के बैठे रहते हैं। उसके बाद फिर कियानी साहब का दौर आता है, और कियानी साहब दोबारा जो है नून लीग को नवाजते हैं, और वो 35 पंक्चर वाली कहानी। तो इस तरह के मुख्तलिफ ताल्लुकात रहे हैं हमेशा से पाकिस्तान के, और पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री की आदत जो है हमेशा से तजब्जुब का शिकार रहे हैं। और मैं आपको इसके साथ एक हकीकत भी बताता हूँ, पूरी दुनिया में सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हमेशा से ही ऐसे रहते हैं। अगर आप कहें कि पूरी दुनिया में इस टाइम अगर किसी मुल्क में जमहूरियत है और वो बगैर इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के आई है, तो ऐसा इम्पॉसिबल है कहना। आप अमेरिका की मिसाल उठा के देख लें। अमेरिका में जो अभी इलेक्शन हुए जिसमें बाइडन साहब को सिलेक्ट किया गया है और ट्रंप को जो है वो उतार दिया गया, वो सिर्फ जो है आप देखें तो अगर एस्टेब्लिशमेंट का साथ बाइडन के साथ ना होता, और अमेरिकन फौज और एस्टेब्लिशमेंट अदारे और पेंटागन अगर ना चाहता, तो बाइडन कभी भी ना आते। क्योंकि अगर बाइडन और इनके पोलिंग का वो लगाया जाए तो सिर्फ कुछ परसेंट जो है 1 से 2% का जो है माइनर सा वो फर्क था, जिसमें जो है बाइडन जो है वो जीत कर और प्रेसिडेंट बन गए। इसी तरह बरतानिया में देख लें, मुख्तलिफ जितनी बड़ी जमहूरियतें हैं उनको उठा के देख लें तो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट का किरदार होता है जो भी हुकूमत बन के आती है। इंडिया को भी आप उठा के देख लें, इंडिया को भी सिर्फ हिंदू आता और उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट और फौज की तरफ से ही लाया गया मोदी को बनाकर।
تو یہ حقیقت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور فوج کا ایک بڑا کردار ہوتا ہے ملک کی سیکیورٹی کو لے کر اور ملک کی حفاظت کو لے کر، تو اس کا لازمی بات ہے ایک سٹیک ہوتا ہے کہ حکومت کیسی آ رہی ہے اور کیسی نہیں آ رہی، تو یہ پوری دنیا میں ایسا چلتا ہے۔ تو اب میں بات کروں گا تو یہ اس کو کہنا وہ نہیں ہے کہ جی سول ملٹری کی سوچ کے بغیر اور ملٹری کی اپروچ کے بغیر کوئی بھی حکومت کسی ملک میں آ جاتی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، اور یہ ابھی تک اس کی کوئی واضح مثال نہیں ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی صاحب جنرل فیض حمید صاحب، جو کہ بڑا اچھا کام کر رہے تھے، اور جو جنرل ندیم انجم صاحب جس کو فوج کی طرف سے تعینات کیا گیا تو نئے ڈی جی آئی سے، وہ بھی کسی تعریف کے محتاج نہیں ہیں، بہت بے مثال کام کیا انہوں نے اپنی، وہ اس سے پہلے جو ہیں وہ پشاور کے کور کمانڈر تھے اور ان کی بڑی اچھی خدمات ہے فوج میں ان کی اس سے نہیں بات کر رہا کہ وہ کسی قابلیت میں ان سے کم تھے یا جو بھی تھے، لیکن ڈی جی آئی ایس سے جنرل فیض حمید صاحب بہت اچھا کام کر رہے تھے، اور ان کو اس موقع پر ہٹا دینا ہے جبکہ انڈیا جو ہے آلریڈی یہ پروپیگنڈا کر چکا ہے کہ پاکستانی جنرل باجوہ اور ڈی جی آئی ایس اے کے جو تعلقات ہیں وہ خراب ہے، اور ان قریب جو ہے ڈی جی آئی ایس اے کو ہٹا دے گا۔ تقریباً 1 سے 1.5 ماہ پہلے انڈیا میں پورے انڈین میڈیا کے اوپر ایسی خبریں چل رہی تھیں، اور اب آگے جو ہے جنرل فیض صاحب کو ہٹا دینا، یہ کسی بھی اس میں پتہ نہیں اس میں کیا وہ ہو سکتی ہے، لیکن یہ ایک اس کو آپ کہہ لیں کہ ایک شیڈیول بھی ہو سکتا ہے، شیڈیول کا معاملہ بھی ہے، کیونکہ ہر سال 1.5 سال کے اندر جو ہے فوج میں تعیناتیاں ہوتی ہیں اور نئی ذمہ داریاں جو ہیں جنرلز کو سونپی جاتی ہیں، اس میں کوئی بڑی وہ غلط بات بھی نہیں ہے، اور یہ پہلے بھی چلتا آیا ہے، لیکن اس دفعہ جو ہے ڈی جی آئی ایس آئی صاحب کو جب چینج کیا گیا، جنرل فیض حمید صاحب کو جو پشاور کا کور کمانڈر، اور اس کے بعد جنرل ندیم انجم صاحب کو جو ذمہ داری دی گئی، تو اس پہ عمران خان صاحب جو ہے کچھ نالا ہوئے، جس کی وجہ سے سمری کے اوپر سائن بھی نہیں ہو سکا۔ اب پی ٹی آئی کی حکومت اور پی ٹی آئی کے ترجمان بے شک بلا شبہ جتنی مرضی اس کی وہ کرتے رہے، وہ وضاحتیں پیش کرتے رہے کہ نہیں جی ایسا نہیں ہے اور تعلقات بہت اچھے جا رہے ہیں، لیکن تعلقات میں کچھ کلیشز آئے ہیں، اور کچھ جو ہے کہیں نہ کہیں جو ہے تھوڑی کولڈ وار شروع ہوئی ہے پاکستان ملٹری میں اور عمران خان صاحب کی حکومت، اسی وجہ سے جو سمری کے اوپر سائن نہیں ہوئے، کیونکہ عمران خان صاحب کے کچھ بیانات جو ہیں پہلے موجود ہیں میڈیا کے اوپر آن ریکارڈ پڑے ہوئے، جس میں عمران خان صاحب باقاعدہ یہ کہہ چکے، ایک ہی تو انٹرویو ان کا انڈین ٹی وی کو دیا ہوا، اس میں کہہ چکے ہیں یہ کہ میری مرضی کے بغیر میرے دور حکومت میں، اگر میں دور حکومت میں آتا ہوں اور میری پارٹی حکومت میں آتی ہے، تو میری مرضی کے بغیر ڈی جی آئی ایس آئی اور جنرل کوئی بھی آرمی چیف نہیں لگ سکے گا، اور میری مرضی کے بغیر نہ وہ کسی بھی حملہ کر سکیں گے اور نہ کوئی بھی یعنی کہ کام کر سکیں گے۔ تو یہ عمران صاحب کا خان صاحب کا بیان جو ہے آن ریکارڈ ہے اور سوشل میڈیا کے اوپر پچھلے 2-4 دن میں چل بھی رہا ہے۔ تو برحال خیر اس کے اوپر پھر عمران خان صاحب تھوڑے سے نالا ہوئے، لیکن کل جب آرمی چیف کے عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی تو اس میں کچھ جتنے بھی وہ مسائل تھے وہ سارے حل ہو گئے ہیں، اتنا کوئی بڑا ایشو نہیں تھا، ہر بندے کو جو ہے اختلاف رائے کا حق ہے، اور عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان ہے، لازمی بات ہے ایک بندہ اتنی بڑی پوسٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے، ڈی جی جو ہمارے آرمی چیف صاحب ہیں وہ بھی ایک بہت اعلیٰ عہدے پر فائز ہے، تو لازمی نہیں ہے کہ آپ اختلاف رائے کا حق تو ہر بندے کو ہے، تو اختلاف رائے کا حق تھا، اس سے زیادہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کسی اور بندے کو ڈی جی آئی ایس اے بنانا چاہتے تھے یا وہ جنرل باجوہ صاحب سے ناراض تھے تو اس لیے انہوں نے وہ جو سمری کے اوپر سائن نہیں کیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، صرف ایک اختلاف رائے ہے۔ عمران خان صاحب کا موقف جو کچھ خبر نے سننے میں یہی کہا کہ بھی جنرل فیض صاحب ایک بہت اچھا کام کر رہے تھے، تو آپ کو ہٹانے سے پہلے مجھ سے پوچھ تو لینا چاہیے تھا، صرف ایک اتنی سی بات ہے جس کو کر کے تو وہ سارا ہوا، لیکن وہ کل جو رات میٹنگ ہوئی ہے اس میں سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، اور اب دوبارہ سے جو ہے وہ 3 نام جو ہیں بھیجے جائیں گے، اور ان کے اوپر بھی عمران خان صاحب جو ہے سائن کریں گے، لیکن جنرل ندیم انجم صاحب کو جو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا جائے گا۔ مسائل جو ہیں وہ حل ہو گئے، لیکن پھر اس کے بعد اب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے پھر میڈیا میں جو ہونا شروع ہوا، اور جو کچھ نون لیگ کے صحافی ہیں انہوں نے پہلے ٹویٹ داغنے شروع کر دیے کہ جی دیکھا 12 اکتوبر ہونے جا رہا ہے، 12 اکتوبر 1999 میں جیسے ہوا تھا جب نواز شریف صاحب کو اٹھا کے مشرف صاحب نے ان کی حکومت کا تختہ الٹا تھا، تو سارے جتنے بھی صحافی ہیں اور پھر نون لیگ کے جو دور کے کچھ لوگ، نون لیگ کے جو کچھ لوگ ہیں اور سیاستدان جو ہیں، اور جتنا یہ ایک طبقہ ہے جو کہ نواز شریف صاحب کا وہ ہے، اور جو فوج کے مخالف اور کہتے ہیں کہ جی سول بالادستی ہونی چاہیے، تو وہ سب لوگ اسی امید میں تھے کہ 13 اکتوبر کو جو عمران خان صاحب کا تختہ بھی حکومت کا الٹنے جا رہا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، وہ مٹھائیاں جو لی گئی تھی وہ بیچاری ویسی بڑی رہ گئی ہیں۔ اب آج صبح ہی جو ہے مریم نواز شریف صاحب جو کہ پہلے کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، اور پچھلے 2 سال انہوں نے فوج کو جتنی تنقید کا سامنا کیا گیا پچھلے 2 سال میں، شاید ہی پاکستان کی ہسٹری میں اتنا زیادہ جو پاکستان اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو ذلیل کیا گیا ہو جتنا پچھلے 2 سال میں 3 سال میں نواز شریف صاحب نے اور پی ڈی ایم نے
اور خاص طور پہ مریم نواز شریف صاحب کے جو بیانات رہے ہیں ہمیشہ جب بھی انہوں نے آ کے میڈیا فیس کیا ہے یا کسی بھی جلسے میں گئے، ایون کہ وہ کشمیر کے جلسے میں بھی، کشمیر کا جب الیکشن تھا انہوں نے کشمیر کی بات نہیں کی، مقبوضہ کشمیر میں جو انڈیا اتنی جاہریت کر رہا ہے، اتنا ظلم کر رہا ہے، انہوں نے مودی کی بات نہیں کی، وہاں بھی جا کے انہوں نے سلیکٹر اور سلیکٹڈ اور عمران خان صاحب کو ہی کوسا۔ تو اب وہ جو ہے جب انہوں نے یہ سنا کہ جی تعلقات خراب ہو رہے ہیں، تو آج صبح جو انہوں نے جا کے مریم نواز شریف صاحب نے باجوہ صاحب کا ساتھ دینا شروع کر دیا اور فوج کی تعریفیں شروع کر دی۔ تو اپنا ہی بیانیہ جس میں وہ کہتے نہیں ہیں ووٹ کو عزت دو اور ایک منتخب حکومت کو اٹھا کے جو پھینک دیا جاتا ہے، یعنی کہ پاکستان کے اندر یہ ود ان اسٹیٹ بنی ہوئی ہے، یہاں فوج اور اسٹیبلشمنٹ کی اس کے بغیر، ہیلپ کے بغیر اور ان کی اجازت بغیر کچھ ہو نہیں سکتا۔ تو یہ بیانیہ انہوں نے پکڑا ہوا تھا، لیکن آج صبح جو ہے وہ اٹھتے ہی انہوں نے جو پریس کانفرنس کی تو انہوں نے فوج کا حمایت شروع کر دی، عمران خان صاحب کو بغض عمران میں انہوں نے جو کچھ بولنا تھا وہ بولا، اور وہ ووٹ کو عزت کو دو کو چھوڑ کے وہ بوٹ کو عزت دو والا معاملہ شروع ہو گیا۔ تو میں اب وہ جتنے بھی ہمارے صحافی حضرات ہیں جو کہ ٹویٹ داغ رہے تھے پچھلے 5 دنوں سے اور مریم نواز صاحب کی فل چاپلوسی کرنے میں لگے ہوئے تھے، اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس بیانیے کی طرف کھڑے ہوں۔ تو میں اب اس کے اوپر خیر کیا بات کروں اور کیا کہوں اور کیا نہ کہوں، بس ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ نیکسٹ خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور گردنوا کے لوگوں سب کا خیال رکھیے گا اور چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔